اللهم لك الحمد لك الشكر يا الله. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم. جزى الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا أول الأولين يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حج يا قيوم، يا حج يا قيوم، برحمتك نستغيث، يا حنان يا منان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم، تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم نقنا من الذنوب، اللهم نقنا من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم أنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم زكنا بالقرآن، وأدخلنا الجنة بالقرآن، اللهم نجنا من النار بالقرآن،
اللهم ادخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن يا اللهم ارقنا وكن معاف فرما يا اللهم ارقنا وكن درغزر فرما يا اللهم ارسقياتك حسنات مبدل فرما يا اللهم ارى چھوٹے گناہوں کو بھی معاف فرما يا اللهم ارى بڑے گناہوں کو بھی معاف فرما اللہ جو جان کر کے اسے بھی معاف فرما جو انجانے میں کی اسے بھی معاف فرما اللہ جو دن کے اجالے میں کی اسے بھی معاف فرما اللہ جو چھپ کر کے اسے بھی معاف فرما اللہ معاف فرما دیجئے اللہ اللہ ایک مرتبہ معاف فرما دیجئے اللہ اللہ تو معافی کو پسند کرتا ہے یا اللہ اللہ ہم جو ہے مغفرت کی بھیک مانگ رہے ہیں یا اللہ اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے اللہ اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے اللہ اللہ ہم کہاں جائے اللہ تیرا در چھوڑ کر کہاں جائے اللہ اللہ ہمیں تیرے علاوہ کون ہے یا اللہ اللہ تیرے تو تجھے تو بندے بہت سارے ہیں یا اللہ لیکن خدا تو ہمارا ایک ہی ہے اللہ تیرا در چھوڑ کر کہاں جائے اللہ اللہ تو ہی ہمارا سہارا ہے اللہ اللہ تیرا در چھوڑ کر کہاں جائے اللہ اللہ معاف فرما دیجئے اللہ اللہ معاف فرما دیجئے اللہ اللہ معاف فرما دیجئے اللہ اللہ ہم نے کبھی گناہ تجھے ناراض کرنے کے لیے نہیں کیا اللہ ہم نے شیطان و نفس کے دھوکے میں آ کر کر دیا اللہ اللہ معاف فرما دیجئے اللہ اللہ بہت گندے ہی اللہ بہت نالائق ہی اللہ لیکن پھر بھی تیرے بندے ہی اللہ اللہ معاف فرما دیجئے اللہ اللہ معاف فرما دیجئے اللہ اللہ معاف فرما دیجئے اللہ اللہ تو نے اپنے فضل سے رمضان کا مہینہ عطا کیا یقیناً ہم نے اس کی ناقدری کی اللہ اللہ جرم عظیم کو معاف فرما دیجئے اللہ اللہ جرم عظیم کو معاف فرما دیجئے اللہ اللہ نے تیرے فضل سے ہم نے جو بھی عمل کیا اسے قبول فرما اللہ قبول فرما اللہ قبول فرما ہماری نمازوں کو قبول فرما ہمارے روزوں کو قبول فرما ہمارے ذکر اذکار کو قبول فرما ہمارے قرآن شریف کی تلاوت کو قبول فرما ہماری تراویح کو قبول فرما ہمارے صدقوں کو قبول فرما ہمارے زکاتوں کو قبول فرما ہر چھوٹے بڑے عمل کو قبول فرما اللہ قبول فرما دیجئے اللہ اللہ قبول فرما دیجئے اللہ اللہ قبول فرما دیجئے اللہ مزید اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے اللہ اللہ آج امت بہت پریشان ہے اللہ ہر طرف سے ہر طرح سے ہر لین سے پٹ رہی ہے اللہ اللہ اس امت پر رحم فرما دیجئے اللہ اللہ اس امت پر رحم فرما دیجئے اللہ اس امت کو کھڑا کرنے کے لیے نبی حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کیسے قربانی دی کر اس امت کو کھڑا کیا لیکن آج امت بے حال ہے اللہ اللہ اس امت پر رحم فرما دیجئے اللہ اللہ امت پر رحم فرما دیجئے اللہ اللہ امت پر رحم فرما دیجئے اللہ اللہ ہر امت کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے اللہ اللہ امت کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے اللہ اللہ ان پر رحم کا کرم کا عفو کا معاملہ فرما دیجئے اللہ اللہ جو ماں باپ دنیا سے رخصت ہو گئے اللہ اللہ ان کی مغفرت فرما دیجئے اللہ جن کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہو گئے اللہ اللہ ان کی مغفرت فرما بال بال مغفرت فرما اللہ جنت میں اعلیٰ علیگین میں مقام عطا فرما اللہ جتنے بھی جانے پہچانے دوست احباب بڑے بزرگ امام معظم جتنے بھی اللہ اتنے انتقال ہو چکے ہیں اللہ ہر ایک کی مغفرت فرما ہر ایک کی مغفرت فرما اللہ ہر ایک کی مغفرت فرما ان کے اعمال کو قبول فرما اللہ ان کی قبر کو جنت کا جنت کا نمونہ بنا اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ علیگین میں مقام عطا فرما اللہ ہم نے جتنی زندگی گزر گئی بقیہ زندگی تیرے حکام پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اللہ تیرے حکام پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اللہ تیرے رضا والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما تیرے ناراض کرنے والے عمل سے پوری پوری حفاظت فرما اللہ تیرے ناراض کرنے والے عمل سے پوری
پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں بقیہ زندگی تیرے حکام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اتنے جتنے حاضرین ہیں اللہ ہر ایک کی کوئی نہ کوئی ضرورت اپنے دلوں میں لے بیٹھے ہیں اللہ, ہم میں سے ہر ایک کی ضرورتوں حاجتوں تقاضوں کو تو اپنے خزانے غیب سے پورا فرما. اللہ جو بیماری ان کو صحت کاملہ عاجمہ دائمہ مستمرہ عطا فرما. اللہ جو قرض میں ڈوبے ہوئے اللہ ان کے قرض کی ادائیگی کی شکلیں صورتیں پیدا فرما. اے اللہ حلال رزق عطا فرما, حرام رزق سے پوری پوری حفاظت فرما, حرام رزق سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے عمروں میں برکت عطا فرما, ہمارے اعمال میں برکت عطا فرما. اللہ ہماری تجارتوں میں برکت عطا فرما, ہمارے وقتوں میں برکت عطا فرما, اللہ ہماری زندگی میں برکت عطا فرما. اللہ آج ہماری اولاد نافرمان ہوتی جا رہی ہے اللہ, اللہ ہماری اولادوں کو نافرمان سے بچا کر فرما بردار بنا. اللہ ان کے ماں باپ کے آنکھوں کا ٹھنڈک بنا, ہمارے آخرت کا ذخیرہ بنا, ہمارے اولادوں کو نیک و صالح بنا, ہمارے اولادوں کو نیک و صالح بنا, ہماری اولادوں کو نیک و صالح بنا. ماں باپ کی نا فرما برداری ان کے آنکھوں کا ٹھنڈک بنا. اللہ اس شہر میں امن امن عطا فرما, اللہ اس شہر میں امن عطا فرما, اللہ اس شہر میں امن عطا فرما. اللہ بھائی بھائی بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, اتحاد اتفاق کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, ایک دوسروں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما, ایک دوسروں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما, بڑوں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما, چھوٹوں پر رحم کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے دلوں سے دشمنی کو دور فرما, عداوتوں کو دور فرما, محبت بھری زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہر ایک مسلمان ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, اللہ درگزر کر کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما, اللہ درگزر کر کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اللہ بہت سے بندے ہمارے سے دعاؤں کی درخواست کرتے رہتے ہیں اللہ, اللہ ان کی ضرورتوں کو حاجتوں کو اپنے خزانے غیب سے پورا فرما. اللہ جو مانگا اسے بھی عطا فرما, جو مانگنے سے رہ گیا اسے بھی عطا فرما. یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن خیر کی دعا مانگی ان تمام میں ہمارا بھی حصہ نصیب فرما, اور جن چیزوں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ان تمام سے ہماری بھی حفاظت فرما. یا اللہ ہم نے اپنی حیثیت کے مطابق مانگا ہے یا اللہ, یا اللہ تو اپنے شان شان کے مطابق عطا فرما. اللہ جو مانگا اسے بھی عطا فرما, جو مانگنے سے رہ گیا اسے بھی عطا فرما. اللہ جو کچھ مانگا گیا اللہ اس دعا کو حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما. ربنا تقبل منا بتفیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللهم نقنا من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس, اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وبركة وحلالا طيبا وشفاء من كل داء, اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك, اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك, اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك, اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم, وأنت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله تعالى على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, برحمتك يا أرحم الراحمين, والحمد لله رب العالمين.